अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आज का हमारा टॉपिक है सॉल्विंग अ बायोलॉजिकल प्रॉब्लम, क्लास 9 बायोलॉजी यूनिट नंबर सेकंड। स्टूडेंट्स, सॉल्विंग अ बायोलॉजिकल प्रॉब्लम का मतलब है कि एक मसला, एक हयातियाती, एक लाइफ रिलेटेड मसला, उसको हल करने के लिए हमने क्या क्या स्टेप इख्तियार करने होंगे, यानी साइंटिस्ट ने, बायोलॉजिस्ट ने कौन कौन से इक़दाम लिए हैं, कौन कौन से स्टेप लिए हैं उन प्रॉब्लम्स को हल करने के लिए। तो आज हम इस बारे में पढ़ेंगे। आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमने जानना होगा बायोलॉजिकल मेथड को, कि व्हाट इज़ बायोलॉजिकल मेथड। बायोलॉजिकल मेथड किसे कहते हैं? बायोलॉजिकल मेथड वो मेथड है, वो तरीक़ाकार है जिसके ज़रिए हम एक हयातियाती मसले को हल करने के लिए स्टेप लेते हैं, जिसके ज़रिए हम एक हयातियाती मसले या बायोलॉजिकल प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं। उसको हम कहते हैं बायोलॉजिकल मेथड। These steps are involved in the solution of a biological problem. Number 1, recognition of biological problem, यानी एक हयातियाती मसले का निशानदेही करना, उसको पॉइंट आउट करना कि कौन सा मसला है। मसला, फॉर एग्जांपल, एक मसला है, हमने उसको पॉइंट आउट किया है, किसी के पास कोई सोल्यूशन उसके पास नहीं, कोई जानता भी नहीं है, और उस प्रॉब्लम को हमने पहले क्या करना होगा, उस मसले को पॉइंट आउट करना होगा, उसकी निशानदेही करनी होगी। ऑब्जर्वेशन एंड प्रीवियस रिसर्च, और उस मसले के ऊपर हमने मुशाहिदात करने होते हैं, ऑब्जर्वेशंस करने होते हैं, और उसके साथ साथ जो पहले से मौजूद रिसर्च रिलेटेड जो मसले हैं, उसके जो मसले के जो सॉल्यूशंस है, उसकी जो पेपर्स है, जो पब्लिकेशंस है, जो रिसर्च उस पर कंडक्ट किया हुआ है पहले प्रीवियसली, उस रिसर्च को हमने स्टडी करना होता है। हाइपोथेसिस, मफरूज़ी को डेवलप करना होता है, रिडक्शंस, कैस आराइया करना होते हैं, एक्सपेरिमेंट्स, उसके बाद कंक्लूजन्स एंड रिपोर्टिंग। इस सारे स्टेप्स है, 6 स्टेप्स है, इन स्टेप्स को मद्देनज़र रखते हुए बायोलॉजिकल प्रॉब्लम्स जो है वो बायोलॉजिस्ट ने सॉल्व किए हुए हैं। तो आइए हम एक एक करके इसको डिटेल के साथ पढ़ते हैं। सबसे पहले रिकग्निशन ऑफ बायोलॉजिकल प्रॉब्लम। Recognition of biological problem begins with the formulation of questions relating to the problems. एक मसले के मुताबिक, मसला कौन सा मसला है, कौन सा प्रॉब्लम है, उसके मुताबिक हमने क्वेश्चन राइज करने होते हैं। साइंस बेस करता है क्वेश्चंस पर। क्वेश्चन जब कंफ्यूजन क्रिएट हो जाता है, तो उस कंफ्यूजन को ख़त्म करने के लिए, उस कंफ्यूजन को हल करने के लिए जितनी भी स्ट्रगल्स की ज़रूरत होती है, उसे हम कहते हैं साइंस यानी कंफ्यूजन जो होता है, क्वेश्चन मार्क जो होते हैं जहन के अंदर, उस क्वेश्चन मार्क को ख़त्म करने के लिए, उसको हल करने के लिए जो एफर्ट्स लिए हैं साइंटिस्ट ने, उसको हमने कहते हैं रिकग्निशन ऑफ बायोलॉजिकल प्रॉब्लम। यानी हमने एक प्रॉब्लम को रिकग्नाइज किया, क्वेश्चन मार्क किया, व्हाट इज दिस प्रॉब्लम एक्चुअली। सो दिस sign of interrogation led us to solution. For example, what are the risk factors for lung cancer? This is a question mark. लंग कैंसर है, लंग कैंसर एक मसला है, लेकिन इस मसले का कारण क्या चीज़ है, कौन से वजूहात हैं, कौन से फैक्टर्स हैं जिसकी वजह से लंग कैंसर हो जाते हैं। तो उन रिस्क फैक्टर्स जो हैं उनको हमने फाइंड आउट करना होता है, उसके लिए स्टेप्स लेने होते हैं कि लंग कैंसर जो जिसकी कॉजेटिव एजेंट्स है, जो रिस्क फैक्टर्स है, वो क्या क्या है, और कैसे लंग कैंसर को काज करते हैं। उसके बाद रिकग्निशन ऑफ बायोलॉजिकल प्रॉब्लम के बाद है ऑब्जर्वेशंस एंड प्रीवियस रिसर्च। यानी हमने क्वेश्चन मार्क किए, हमने एक क्वेश्चन हमने राइज किया, हमने एक कंफ्यूजन क्रिएट की, उस कंफ्यूजन को ख़त्म करने के लिए हमने दूसरा स्टेप लेना होता है, फर्दर स्टेप्स हमने लेने होते हैं। और
اس کے بعد ہے آبزرویشنز اینڈ پریویس ریسرچ. آبزرویشنز ہم کہتے ہیں مشاہدات کو، مشاہدات غور و فکر کو کہتے ہیں، یعنی تجسس کو کہتے ہیں. تجسس غور و فکر کسی چیز کے اوپر 5 سینسز ہم نے یوز کرنے ہوتے ہیں. 5 سینسز یعنی ہمارے جو 5 سینس آرگنز ہیں ان کو ہم نے استعمال کرنے ہوتے ہیں ڈفرینٹ جگہوں پر، اور اس کی مدد لیتے ہوئے ہم نے اس پہ ڈفرینٹ تھنکنگ کرنے ہوتے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ جو پریویس، جیسے ہم نے پہلے بتایا کہ پہلے سے موجود ریسرچ، اس کے ریلیٹڈ جو ریسرچ اس پہ کنڈکٹ کی ہوئی ہیں، اس ریسرچ کو ہم نے اسٹڈی کرنا ہے کہ کیسی مسائل کا حل فائنڈ آؤٹ کیا گیا ہے. After recognizing the problem, biologists make observations which can help him in finding a solution. اس طرح ہم نے بتایا کہ ایک پرابلم کو ہم نے ریکگنائز کیا، اس کے بعد آبزرویشن ڈالی، اور آبزرویشن کے بعد ہم نے اس کے سولوشن کی طرف ہم نے موو کرنا ہوتا ہے. اسٹڈیز پریویس ریسرچ آن دا سیم پرابلم. ویسے ہی میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ پہلے جو ریلیٹڈ پرابلمز ہے، ریلیٹڈ پرابلم اس کی جو ریسرچ کنڈکٹ کی ہوئی ہے سائنٹسٹ نے، اور اس کا ہم نے اسٹڈی کرنا ہوتا ہے، اور اس کا ہم جب اسٹڈی کریں گے تو اپنی ریلیٹڈ جو پرابلم ہے اس کا سولوشن ہم فائنڈ آؤٹ کریں گے. جیسے کہ ہم نے پہلے بتایا کہ آبزرویشنز آر میڈ ود دا 5 سینسز. اس میں ہم نے 5 سینسز استعمال کرنے ہوتے ہیں. یہ 5 سینسز آپ جانتے ہیں: ویژن، ہیئرنگ، اسمیل، ٹیسٹ اینڈ ٹچ. یہاں پر ہم یہ بھی بتاتے چلیں کہ آبزرویشنز کی 2 ٹائپس ہیں. کوالیٹیٹیو آبزرویشن ہے، ایک کوانٹیٹیو آبزرویشن ہے. کوالیٹیٹیو آبزرویشن جو ہے وہ کوالٹی کے اوپر بیس کرتا ہے، یعنی ایک ڈسکرپٹیو آبزرویشن ہے. اس کو ہم صرف بیان کر سکتے ہیں، اس کو ہم میئر نہیں کر سکتے، اس کا میئرمنٹ ہم نہیں کر سکتے، اس کے کوئی نمبر وغیرہ ہم نہیں لکھ سکتے، اس کو صرف ہم بیان کر سکتے ہیں. اٹ کین بی آبزروڈ بٹ ناٹ میئرڈ. اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کے لیے کوئی ایسی ویلیوز نہیں ہے جس کے ذریعے ہم اس کو میئر کریں، اس کو ایک اسٹیٹسٹیکل ٹول کے طور پر یا ایک فارمولے کے تحت ہم اس کو کیا کریں، اس کو میئر کریں. اس طرح کوئی رول اس کے لیے نہیں ہے. اس کو کوالٹیٹیو آبزرویشن فار ایگزامپل ہم کہتے ہیں کہ ایک کلر ہے، ایک فلاور ہے، یہ فلاور، یہ ریڈ کلر فلاور ہے، پرپل فلاور ہے، اسمیل اس کا خوبصورت اسمیل ہے، بیڈ اسمیل ہے، اٹریکٹیو فلاور ہے، وغیرہ وغیرہ. اس کا جو ہم ایک خصوصیت بیان کر رہے ہیں، کوالٹی ہم بیان کر رہے ہیں. تو کمپیٹیو کوالٹیٹیو آبزرویشن اس کی کوئی میئرمنٹ نہیں ہے کہ ہم اس کو خوبصورتی بیان کریں، اس کی بدصورتی بیان کر رہی ہے، اس کی اچھی نیچر بیان کریں، اس کی بیڈ نیچر بیان کر رہی ہے. یہ جو ہے یہ اس کا کوئی میئرمنٹ نہیں ہے. فار ایگزامپل کلر، ٹیکسچر، اسمیل، ٹیسٹ بیڈ اور گڈ ٹیسٹ، اسمیل بیڈ اور گڈ اسمیل، ٹیکسچر. یہ کس چیز کی بناوٹ ہے، کوئی چیز کس طرح بنا ہوا ہے. اور کلر جو میں نے بتایا، فلاورس ایگزامپل ہم نے لے لی. اس کو ہم ڈسکرپٹیو آبزرویشن بھی کہتے ہیں. کوالٹیٹیو آبزرویشن کو ہم ڈسکرائب کر سکتے ہیں لیکن میئر نہیں کر سکتے. کوانٹیٹیو آبزرویشن اس کے اپوزٹ ہے، اس کو ہم میئر کریں گے، اس کو ہم ڈسکرائب نہیں کریں گے، اس کو ہم میئر کریں گے. ڈیل ود دا نمبر، اس کے اسپیسیفک ویلیوز ہوتے ہیں، اس کو ہم فارمولے کے تحت اس کو ہم آبزرو کرتے ہیں، اور اس کو ہم اسٹیٹسٹیکل ٹول کے اوپر ہم نے اس کو آبزرویشن، اس کا کوانٹٹی کے اوپر ہم نے اس کو اسٹیٹسٹیکل ٹول اس کے اوپر ہم نے استعمال کرنا ہوتا ہے اس کو آبزرو کرنے کے لیے. It can be measured. For example, length ہے، height ہے، area، temperature، volume، weight، cost etc. لینتھ فار ایگزامپل ہم نے لینتھ کو فائنڈ کرنا ہوتا ہے تو لینتھ اس کی اپنے ایک ویلیو ہے، ایک میئرمنٹ ہے. کلو میٹر، میٹر، سینٹی میٹر وغیرہ اس طرح کے. ہائٹ، ایریا، ساری جو ایگزامپلس ہیں اس کو ہم میئر کر سکتے ہیں. اسپیسیفک ویلیوز موجود ہوتے ہیں. اس کے بعد ہے ہائپوتھیسس. ہائپوتھیسس مفروضی کو کہتے ہیں. اس کو ہم اس طرح ڈیفائن کر سکتے ہیں: ہائپوتھیسس از اے پاسبل آنسر ٹو اے بایولوجیکل پرابلم. ایک حیاتیاتی مسئلے کا ایک پاسبل
आंसर, उस क्वेश्चन को जो हमने क्वेश्चन राइज किया था, जो क्वेश्चन मार्क हमारे जहन में राइज हुआ था, उस क्वेश्चन का जवाब, उसका आंसर जो है हम अपनी जहन के मुताबिक एक पॉसिबल आंसर उसको दे देना, इसको हम कहते हैं हाइपोथेसिस। A good hypothesis has the following characteristics. एक अच्छे हाइपोथेसिस की, अच्छे हाइपोथेसिस की कौन कौन सी खसूसियात होंगी? नंबर 1, इट इज़ बेस्ड अपॉन ऑब्जर्वेशन मेड बाय द बायोलॉजिस्ट। बायोलॉजिस्ट ने जो ऑब्जर्वेशंस की हुई है, जो ऑब्जर्वेशन की हुई है, उसकी बुनियाद पर उन्होंने अब हाइपोथेसिस डाले होंगे, रखे होंगे हाइपोथेसिस। स्ट्रॉन्ग ऑब्जर्वेशन होंगी, स्ट्रॉन्ग ऑब्जर्वेशन, गुड ऑब्जर्वेशन होंगी, कि हाइपोथेसिस उनकी जवाबात दुरुस्त होंगी, स्ट्रॉन्ग होंगी, वो एक्सेप्टेबल होंगी। इट इज़ अ प्रपोज स्टेटमेंट टू आंसर द प्रॉब्लम, और रिलेटेड प्रॉब्लम है उसको रिलेटेड आंसर होगा, टू द पॉइंट आंसर होगा, करेक्ट आंसर होगा। इट इज़ टेस्टेबल थ्रू एक्सपेरिमेंट्स, और इस तरह हाइपोथेसिस होगा जो लेड करेगा एक्सपेरिमेंट की तरफ, और एक्सपेरिमेंट करने का काबिल हाइपोथेसिस होगा, यानी टेस्टेबल होगा। There is always a way to disprove the hypothesis after experimentation, और एक्सपेरिमेंट करने के बाद ये भी है कि ये एक्सपेरिमेंटेशन जब हम करें हाइपोथेसिस के ऊपर, तो हाइपोथेसिस रिजेक्ट भी हो सकती है, डिस्प्रूव भी हो सकती है, यानी ये भी एक साइंस का एक पार्ट है कि हाइपोथेसिस हमारा एक्सेप्ट भी हो सकता है और रिजेक्ट भी हो सकते हैं। Biologists may make more hypotheses for a single problem. ये बायोलॉजिस्ट एक मसले के ऊपर एक से ज़्यादा हाइपोथेसिस भी डेवलप कर सकते हैं। After testing the hypothesis by experimentation, the true one can be selected. यानी इसका मतलब है हमने मुख्तलिफ हाइपोथेसिस डेवलप की, उन हाइपोथेसिस को हमने एक्सपेरिमेंटेशन उसके ऊपर हमने एक्सपेरिमेंटेशंस की, और जो हाइपोथेसिस हमारे करेक्ट निकली, सही निकली, ट्रू निकली, उनको हमने सिलेक्ट की, यानी वो फाइंड आउट की तरफ, एक सोल्यूशन फाइंड आउट की तरफ हमें जाना होता है। और एक्सपेरिमेंट, ज़ाहिर बात है कि एक्सपेरिमेंट के बाद हमने कंक्लूजन निकालने हैं, रिजल्ट्स हमने निकालने हैं। तो जब एक हाइपोथेसिस के ऊपर एक्सपेरिमेंट हो जाती है और वो एक्सपेरिमेंट सही साबित हो जाती है, तो वो क्या होते हैं, हल की तरफ हम जाते हैं, तो सिलेक्ट हो जाते हैं। और जो एक्सपेरिमेंट्स जब हम करते हैं और वो रिजेक्ट हो जाते हैं, यानी ट्रू नहीं होती, रॉन्ग हाइपोथेसिस हमारे होते हैं, वो हम उन्हें रिजेक्ट करना होता है। रिजेक्ट साइंस में रिजेक्ट करना होता है, इसलिए रिजेक्ट करना होता है कि ये मसले का हल नहीं निकाल सकते, इसके बाद हमने उस पर काम करना होता है, उसकी जो खामियाँ होती है और हाइपोथेसिस में उनको करेक्ट करना होता है, या दूसरे हाइपोथेसिस जो है वो डेवलप करने होते हैं। बट बिफोर गोइंग टू एक्सपेरिमेंटेशन, बायोलॉजिस्ट मेक डिडक्शन। एक्सपेरिमेंट्स ले जाने से पहले साइंटिस्ट ने एक और स्टेप लेना होता है, और वो स्टेप सबसे इम्पोर्टेंट स्टेप, साइंस में सबसे इम्पोर्टेंट स्टेप है डिडक्शंस, कियास आराइयाँ, उसके ऊपर बहस करने होते हैं। एग्जांपल ले लेते हैं। डिडक्शंस, बायोलॉजिकल कंसिक्वेंसेस ऑफ हाइपोथेसिस, लॉजिकल कंसिक्वेंसेस ऑफ हाइपोथेसिस, यानी इस तरह की रिजल्ट्स हमने निकालने होते हैं, इस तरह के बहस हमने निकालने होते हैं, इस तरह पॉइंट्स हमने निकालने होते हैं इन हाइपोथेसिस के ऊपर, कि वो पॉइंट्स डायरेक्टली लेट करते हैं हमें एक्सपेरिमेंट्स की तरफ। फॉर एग्जांपल, इसमें दो अल्फाज इन्वॉल्व होंगे, इफ एंड देन, अगर और, तो ये अल्फाज हमने कैसे इस्तेमाल करने होते हैं? ये दो अल्फाज जो है, ये जो आप देख रहे हैं स्क्रीन के ऊपर, इफ एंड देन, ये एक्सपेरिमेंट की तरफ हमने लेकर जाना होता है। फॉर एग्जांपल, इफ ऑल बर्ड्स हैव विंग्स देन पिजन इज अ बर्ड। इफ, अगर बर्ड्स की विंग्स होते हैं, परिंदों की पर होते हैं, तो कबूतर भी एक परिंदा है, पिजन भी एक परिंदा है, इसकी भी पर होनी चाहिए। देन
دین یہ ٹویسٹ کر جاتے ہیں. دین یہ جو ایف والا پیراگراف ہے, ایف والا جو لائن ہے, اس کا الگ مطلب ہے, اور دوسرا اس کا ٹویسٹ کے بعد اس کا دوسرا مطلب نکل جاتا ہے. ایف آل برڈ ہے ونگس, اگر ساری پرندوں کے ونگس ہوتے ہیں, پر ہوتے ہیں, تو پیجن بھی ایک برڈ ہے. ظاہر سی بات ہے اس کے لیے پر ہوں گی. ڈیڈکشن ہیلپ بایولوجسٹ ٹو ڈو ایکسپیریمنٹس. اس کے بعد جو ہم نے یہ ایگزامپل لی ایف اور ونگ کی, کہ سارے برڈ ہے اس کے پر ہوتے ہیں, تو پیجن بھی ایک برڈ ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ پیجن کی بھی پر ہوں گے. ہم نے پیجن کو کیا کرنا ہوگا, اس پہ ایکسپیریمنٹ کرنا ہوگا, اس کو چیک کرنا ہوگا آیا اس کی پر ہے کہ نہیں. اگر اس کے پر ہوں گے تو وہ ایف والا جو سینٹینس ہے ہمارا وہ کریکٹ ہوگا, ہمارا جو ہائپوتھیسس ہے وہ ٹرو ہوگا. ڈیڈکشن ہیلپ بایولوجسٹ ٹو ڈو ایکسپیریمنٹس. یہ ڈیڈکشن جو ہے یہ ایکسپیریمنٹ کی طرف موو کرتے ہیں, لیڈ کرتے ہیں. Experiments, biologists perform experiments on hypothesis to check the deductions. hypothesis کے اوپر ہم نے ایکسپیریمنٹ کرنا ہوتا ہے. ڈیڈکشن جو ہم نے اس کے اوپر بحث کیے, ہمارا ایکسپیریمنٹ اس طرف جا رہا ہے کہ ہم نے پیجن کو فائنڈ آؤٹ کرنا ہے کہ پیجن کے پر ہے کہ نہیں, اس کی ونگس ہے کہ نہیں. اگر ہم یہ ہائپوتھیسس کے اوپر, یہ ڈیڈکشنس کے اوپر دن والا جو سینٹینس ہے ہمارا, اس کے اوپر ہم نے ایکسپیریمنٹ کرنا ہے, ہم نے پیجنس کو چیک کرنا ہے کہ اس کی پر ہے کہ نہیں. Some hypotheses have come true while other have not. True or false. اس میں ایسے ہائپوتھیسز ہوں گے جو ریجیکٹ ہو جائیں گی, ایکسپیریمنٹیشن کے بعد ریجیکٹ ہو جائیں گی, یعنی غلط ہوگی, تو اس کو ہم نے ریجیکٹ کرنا ہے, اس کو ہم نے فالس تصور کرنا ہے کہ یہ پرابلم کے سلوشن فائنڈ کرنے میں ناکام ہوگی, تو یہ اس کو ہم نے سائڈ پہ رکھ دینا ہے. اور جو ٹرو ہائپوتھیسس یعنی ایکسپیریمنٹ کے بعد جو ٹرو نکل جاتے ہیں, اس کو ہم نے سلیکٹ کرنا ہوتا ہے فائنڈ آؤٹ کرنے کے لیے, سولوشن کو فائنڈ آؤٹ کرنے کے لیے. فالس ونس آر ریجیکٹڈ وائل دا ٹرو ون آر ایکسیپٹڈ. جو فالس ون ہے, جو رانگ ہائپوتھیسس ہے ایکسپیریمنٹیشن کے بعد, جس نے غلط رزلٹ دیے ہیں, جو سپورٹ نہیں کر رہی ہمارے پاس ہائپوتھیسس کو سپورٹ نہیں کر رہی, اس کو ہم نے ریجیکٹ کیا ہوا ہے. اور جو ہائپوتھیسس کو سپورٹ کر رہا ہے, اس کو ہم نے ایکسیپٹ کیا. Then to perform further experiments to confirm the correctness of the hypothesis. یعنی ایک ہائپوتھیسس کے اوپر ایک ایکسپیریمنٹ کافی نہیں ہے, ایک ایکسپیریمنٹ ہائپوتھیسس کے اوپر کافی نہیں ہے. اس کے بعد جب ایک ایکسپیریمنٹ ہو جاتا ہے, اس ایکسپیریمنٹ کے بعد دوسرا ایکسپیریمنٹ, تیسرا ایکسپیریمنٹ, چوتھا ایکسپیریمنٹ, کنفرمیشن کے لیے آیا ایک جو ہم نے ایکسپیریمنٹ کیے اس میں کوئی خامی تو نہیں ہوتی ہے, ایکسیڈنٹل رزلٹ تو ہمیں نہیں ملا, تو اس میں سے سائنٹسٹ کوشش یہ کرتے ہیں کہ اس میں سے جو خامی ہے, جو رانگنس ہے, اس کو نکالے, اس کو پیور بنائے. کریکٹ ہائپوتھیسس, ٹرولی کریکٹ ہائپوتھیسس ہے وہ بنا ایکسپیریمنٹ کے اوپر. If a result doesn't support hypothesis, so new hypotheses are developed and tested. اگر وہ ہمیں ریزلٹس ملتے ہیں اور ہائپوتھیسس کو سپورٹ نہیں کر رہے, ہائپوتھیسس کے ساتھ میچنگ نہیں کر رہے, وہ ریزلٹس جو ایکسپیریمنٹ کے بعد ہمیں ریزلٹس ملتے ہیں, ان ریزلٹس کو ہم جب دیکھتے ہیں ہائپوتھیسس کو اس کے ساتھ کمپیئر کر رہے ہوتے ہیں, تو جب یہ سپورٹ نہیں کر رہے ایک دوسرے کو, ریزلٹس اور ہائپوتھیسس دونوں ایک دوسرے کو سپورٹ نہیں کر رہے ہوتے ہیں, تو ہم کیا کرتے ہیں, پھر ان کو ریجیکٹ کرتے ہیں. دوسرے ہائپوتھیسس جو ہے وہ ڈیولپ کر کے پھر اس پہ ایکسپیریمنٹ کرتے ہیں. کنکلوژنس اینڈ رپورٹنگ. اس کے بعد جب ایکسپیریمنٹس ہو جاتے ہیں تو ان کے بعد ہم نے ریزلٹس نکالنے ہوتے ہیں اور ان ریزلٹس کو ہم نے پبلش کرنا ہوتا ہے. بایولوجسٹ کلیکٹس ڈیٹا فرام ایکسپیریمنٹس. جو ایکسپیریمنٹس بایولوجسٹ پرفارم کرتے ہیں, ان کے بعد وہ جتنا بھی ڈیٹا, جتنے بھی کلیکشنز ان کے پاس آ جاتے ہیں, جتنے بھی فریکشنز ان کے پاس آ جاتے ہیں, ان کو کلیکٹ کر کے ان کو ہم کہتے ہیں بگ ڈیٹا. Analyze the data statistically to reach the conclusions. اسٹیٹسٹک کے اوپر, اسٹیٹسٹکس کے اوپر, اسٹیٹسٹک ٹولس کے اوپر ہم نے
سائنٹسٹ نے ان ڈیٹا کو انالائز کرنا ہوتا ہے، اس کا تجزیہ کرنا ہوتا ہے، اس کے بریک ڈاؤن کرنے ہوتے ہیں، ان کو باریکی سے دیکھنا ہوتا ہے، جو سولوشنس یعنی کنکلوژنس کو فائنڈ آؤٹ کرنے کے لیے، جو صحیح کنکلوژنس ہیں، صحیح جو ہمارے پرابلم کی سولوشن کی طرف ہم نے جانا ہوتا ہے، وہ صحیح اسٹیپس ہم لے لیں تاکہ وہ مسئلہ حل ہو سکے. پبلیکیشن ان دا فارم آف ریسرچ آرٹیکل جرنلز اینڈ بکس. جب ہم کریکٹ کنکلوژن نکالے، ان پرابلم کا سلوشن ہم نکالے، تو اس کے بعد ہم نے اس کو پبلش کرنا ہوتا ہے، رپورٹ کرنا ہوتا ہے. رپورٹ کس طرح کرنا ہوتا ہے؟ ریسرچ آرٹیکل، ریسرچ پیپر کے ذریعے ہم نے پبلش کرنا ہوتا ہے، جرنلز میں، بکس میں، ڈفرینٹ کیٹیگریز جو ہوتے ہیں اس میں ہم نے ساری دنیا کے سامنے ہم اپنے رزلٹ کو لانا ہوتا ہے، ہم نے اپنے ریسرچ کو ایکسپوز کرنا ہوتا ہے تھرو آؤٹ دا ورلڈ. اور اس کے بعد پریزنٹیشن آف کنکلوژنز ان سیمینار ایٹ نیشنل اینڈ انٹرنیشنل لیولس. ہم نے ملک غیر انٹرنیشنل مطلب بین الاقوامی اور قومی سطح پر، ملک کے اندر اور ملک سے باہر ساری دنیا میں ہم نے مختلف قسم کے سیمینارس میں ان کو پریزنٹ کرنا ہوتا ہے.